الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احفظ الله تجده تجاهك. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللہ رب العزت کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ دین کی بات سننے کی نسبت سے اور ذکر کی نسبت سے ہم سب یہاں پر جمع ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی اس حاضری کو، اس بیٹھنے کو، سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کے ظاہر اور باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے. اس دنیا میں رہتے ہوئے انسان اس بات کا مکلف ہے، پابند ہے کہ یہ اپنی حفاظت کے لیے اسباب اختیار کرے گا. ایک حفاظت وہ ہوتی ہے جو انسان کی جسمانی حفاظت ہو، اور ایک حفاظت وہ ہوتی ہے جو انسان کی روحانی اور ایمانی حفاظت ہو. اسی لیے قرآن کریم کی جو آخری دو سورتیں ہیں، جو تقریباً سب کو یاد ہوتی ہے، سورة الفلق اور سورة الناس، جب یہ دونوں سورتیں ایک ساتھ جب ان کے لیے نام لیا جائے، دونوں کو جوڑ کر، تو پھر اس کو کیا کہتے ہیں؟ معوذتین. معوذتین، معوذتین یعنی آخر کی یہ دو صورتیں. تعوذ کے معنی ہی آتے ہیں کسی کی پناہ لینا، حفاظت میں آنا. چونکہ یہ دو صورتیں ایسی ہیں کہ جس میں اللہ پاک نے ایک انسان کی جسمانی حفاظت اور اس کی روحانی حفاظت دونوں کو جمع کر دیا. اسی لیے ہمارے مفسرین نے لکھا ہے کہ اگر بندہ سورہ فلق کی پابندی کرتا ہے تو یہ ان دشمنوں سے اور ان تکالیف سے بچتا ہے جو اس کے روحانی تکلیف کا باعث بنتے ہیں، ایمان کو اندر نقصان پہنچاتے ہیں. اور جو بندہ سورۃ الناس کا اہتمام کرتا ہے تو یہ جسمانی طور پر تکالیف سے، دشمنوں سے محفوظ ہو جاتا ہے. اسی لیے اللہ کے پاک پیغمبر، محبوب کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر
مدینہ منورہ کے اندر جب یہود نے اپنی دشمنی اور حسد کی وجہ سے جادو کیا اور مدینہ منورہ میں جو مشہور یہودی جادوگر تھا لبید ابن اعصم اس کا نام تھا، لبید ابن اعصم، یہ اور اس کی بیٹیاں اس کے ساتھ شامل تھیں، انہوں نے کسی ذریعے سے اللہ کے پاک پیغمبر کے سر مبارک کے بال حاصل کیے اور وہ کنگھی جس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے سر مبارک میں کنگھی فرمایا کرتے تھے اس کے دندانوں سے وہ بال حاصل کیے۔ اسی لیے جو اس امت کو یہ مسئلہ دیا گیا کہ انسان جب کنگھی کرے سر میں یا داڑھی میں تو وہ بال چھوڑے نہیں، آج دیکھیں کتنی بے احتیاطی، نہ مستورات احتیاط کرتی ہیں نہ مرد کرتے ہیں، اس لیے آپ کنگھی اٹھائیں گے تو آپ دیکھیں گے اس میں بال ہے، تو منع کیا کہ اگر انسان کنگھی کرے اور ان دندانوں میں بال پھنس جائے تو اس کو نکال کے یکجا کر دیں، پھر کسی تھیلی یا کاغذ وغیرہ میں ڈال کے، اور پھر اس کو بھی گندگی میں نہ ڈالیں بلکہ کیا کر لیں، اس کو کسی مٹی میں دفنا دیں یا پانی میں بہا دیں، طریقہ یہ ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بال مبارک لے کر پھر اس پہ جادو کیا گیا اور اس جادو کا اثر ہوا آپ کے جسمانی معاملات کے ساتھ، نبوت کے معاملات اس سے متاثر نہیں ہو سکتے، تو آپ کو ایک بے چینی رہنے لگی، ایک جسمانی کوفت جس کو کہتے ہیں۔ بہرحال پھر اللہ پاک نے اس جادو سے نکلنے کے لیے اور اس کے توڑ کے لیے اور اس کو ختم کرنے کے لیے دو فرشتوں کو بھیجا اور انہوں نے آپس میں بات چیت کی، تفصیلی قصہ ہے، اور اس موقع پر آپ کو یہ آخر کی دو صورتیں دی گئیں، سورۃ الفلق اور سورۃ الناس۔ تو ان دو صورتوں کو حفاظت کا ایک ذریعہ بتایا گیا۔ آج عرض کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ بحیثیت مسلمان ہونے کے، پھر بحیثیت ایک صاحب ایمان ہونے کے اور اللہ پر ایمان رکھنے کے، ہم اس بات کے بھی مکلف ہیں کہ ہم اپنی حفاظت کے لیے جائز اسباب اختیار کریں۔ بے احتیاطی مزاج کا حصہ جب بن جائے یقین کریں نقصان ہوتا ہے، اس لیے آپ دیکھیں آج جو نقصان ہوتا ہے چاہے وہ جانی ہو، جسمانی ہو، مالی ہو، کوئی بھی ہو، آپ اس آدمی سے بات کر لیں، پوچھ لیں بھائی کیسے ہوا، وہ کہے گا یار بس تھوڑی سی بے احتیاطی ہو، میں نے بس دھیان نہیں کیا اور باہر ایسا کر رہا تھا تو بس چیز چلی گئی۔ اس مبارک دین میں بڑی ترغیب ہے اور بہت اہتمام ہے کہ ایک بندہ اپنی حفاظت کے اسباب کرے گا، اور ان اسباب کو کرنے میں خدا نخواستہ نعوذ باللہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ اللہ پاک کی ذات پر یقین کم تھا تو میں اس لیے اس طرف آیا، ایسا بالکل نہیں۔ اسی لیے قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی آپ حضرات کے سامنے خطبے میں، یہ آیت اللہ نے اس وقت اتاری جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ بطور حفاظت کے خاص طور پہ رات کے وقت میں، رات کے وقت میں جب یہود سے ایسا محسوس ہوا کہ یہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی چاہت تھی کہ رات کے وقت میں بھی کوئی ساتھی میرے گھر کے باہر رہے، یہ بہت اہم بات ہے دوست، لیکن آپ نے کسی کے سامنے اس کا اظہار نہیں کیا، چاہت تھی، دنیا اسباب کی ہے۔ تو آپ جب رات کو اٹھے آپ کو محسوس ہوا ایسے لوہے کی آواز آئی، حدیث کے الفاظ ہیں، لوہے کی آواز سے مراد یہ ہے کہ چونکہ عرب ماحول میں تلواروں کا، نیزوں کا استعمال تھا،
تو جیسے کوئی شخص اپنی تلوار کو نکال رہا ہے، لہرا رہا ہے، اس طرح کر رہا ہے، تو آپ نے اندر سے پوچھا کون؟ باہر سے صحابی نے کہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعد. میں کون ہوں؟ سعد. یہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، یہ بڑے جنگجو مجاہد قسم کے صحابی تھے، بڑے بہادر. اور ان سے آپ علیہ السلام نے خود فرمایا نہیں تھا، لیکن مزاج شناس تھے صحابہ، محسوس کیا کہ مدینہ منورہ میں ہم نئے نئے آئے ہیں، یہود آپ کی دشمنی کے اور نقصان کے در پہ ہیں، خود سے اپنی تلوار لے کر آئے اور رات کو آپ علیہ السلام کے گھر کے باہر پہرا دی. آپ نے جب سنا آپ نے ان کو بڑی دعائیں. ایک وقت تک یہ سلسلہ رہا اور صحابہ تبدیل ہو کر آپ پر پہرا دیتے رہے. اور پھر کئی روایات میں کہ جب آپ دن میں بھی قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے مدینہ کی آبادی سے نکلتے، تو دو یا ایک صحابی آپ کے ساتھ ہوتے. پھر اللہ پاک نے آیت اتاری واللہ یعصمک من الناس، فرمایا میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اب آپ اپنے ان ظاہری پہرے داروں کو ہٹا دیں، اب اللہ آپ کی حفاظت خود کریں گے، یعنی فرشتوں کے ذریعے سے یا دوسرے ذرائع سے دشمنوں سے آپ کو اللہ پاک بچائے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آج فتنوں کی دنیا ہے، اور آج مصیبت یہ ہے کہ ہم بے احتیاطی کو، بد نظمی کو، بے ترتیبی کو کر کے چل رہے ہوتے ہیں، اور اگر کوئی ہم سے کچھ کہے تو ہم کہتے ہیں توکل اللہ، توکل علی اللہ، میں تو بس اللہ پہ توکل کرتا ہوں، یعنی میرا ایمان کا لیول اتنا اعلیٰ درجے کا. یہ نفس کو دھوکہ دینے والی بات ہے دوست. جب محبوب کائنات کے لیے یہ اسباب اختیار ہوئے تو میں اور آپ کیا ہیں؟ اس لیے یہ امت پابند ہے کہ یہ نظم و ضبط کے ساتھ، ترتیب کے ساتھ، سلیقے کے ساتھ، حفاظت کے سارے اسباب دائیں بائیں اختیار کر کے اپنی زندگی گزارے. اس لیے سفر میں تنہا جانے کو آپ علیہ السلام نے ناپسند فرمایا، فرمایا ایک بندہ نہ جائے، اور تشبیہ کیا دی؟ فرمایا الواحد شیطان. ایک بندہ اگر اکیلے سفر پہ جائے گا تو یہ شیطان ہے. شیطان سے مراد یہ نہیں کہ اس کی ذات شیطان ہے، محدثین نے فرمایا یہ اشارہ تھا کہ شیطان اکیلے آدمی پہ غلبہ پا لیتا ہے، نقصان پہنچاتا ہے. اور پھر فرمایا الاسنان شیطانان، اور دو بندے اگر جائیں تو یہ دو شیطان ہیں. اور والثلاثۃ جماعۃ، ہاں جب تین بندے ہو جائیں گے تو یہ ایک جماعت. اب غور کیجئے گا دوست، ایک کو بھی کیا کہا؟ شیطان. اور دو کو بھی شیطان. لیکن جب اسلام غالب ہوا، ماحول بنا اور دشمنوں کی سرکوبی ہوئی، فتنے ختم ہوئے، پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دو دو افراد کو بھی خود سفر میں بھیجا، تو وہ حکم ختم ہوا، لیکن ایک بندے کے لیے رہ گیا. اکیلا آدمی حتی الامکان لمبے سفر پہ نہ جائے، یا کسی پرخطر سفر پہ نہ جائے، اس کو ناپسند کیا گیا. کم سے کم دو بندے ساتھ جائیں، یا تین ساتھیوں کی جماعت جائیں، اور اس سے اوپر ہو تو اتنا زیادہ اچھا ہے. یہ سب باتیں کیوں ہیں؟ تاکہ انسان کا مال، اس کی عزت، اس کی جان، سب چیزیں محفوظ رہیں. اسباب کے درجے میں انسان اپنا خیال کرے. تو اس لیے ایک تو یہ ہے کہ آج کے جو حالات ہیں، فتنے ہیں، اور ہر طرح کی رکاوٹیں انسان کے سامنے ہوتی ہے، حادثات پیش آ جاتے ہیں، انسان اپنے لیے سارے اسباب اور تدابیر اختیار کرے، اپنی زندگی کو منظم بنائے، آنے جانے کی ترتیب کو منظم بنائے. حتی الامکان منع کیا گیا کہ انسان اپنے آنے والے ارادے وقت سے پہلے کسی کے سامنے ظاہر نہ کرے. آج دیکھیں نا کتنا بڑا مسئلہ ہے،
آپ نے کام کرنا ہے 2 مہینے بعد، اگلے مہینے میں، دسمبر میں، جنوری میں، لیکن ہمارے اندر یہ جو بھڑکیاں مارنے کا ایک مزاج پیدا ہوا ہے نا، یہ اندر چین سے نہیں رہے۔ لہٰذا یہاں بیٹھ گیا تو کہوں گا کہ ہاں جی ارادہ کر رہا ہوں دسمبر میں جو ہے وہاں جانا ہے، جنوری میں مجھے وہاں جانا ہے، پھر فروری میں مجھے یہ بھی کرنا ہے، پھر رمضان کے بعد یہ بھی منصوبہ ہے۔ وہ چیزیں جو ابھی ہوئی نہیں کرنے جا رہا ہوں، وہ دنیا کے سامنے کھول دی۔ اور آپ کس کے سامنے بات کر رہے ہیں؟ ضروری تھوڑی ہوتا ہے کہ ہر آدمی آپ کا خیر خواہ ہے۔ اسی میں حسد ہوتا ہے، اسی میں نظر بد لگتی ہے، اسی میں سحر اور جادو کے مسائل پیدا ہوتے ہیں، اسی میں دشمن اپنی دشمنی نکالتا ہے، اسی میں غلط آدمی کو منصوبہ بنانے کا موقع مل جاتا ہے۔ دیکھیں شریعت کتنی صاف ستھری، آپ نے کوئی کام کرنا ہے تو کیا کریں؟ فرمایا کہ اس شخص کو بتاؤ جو تمہارے حق میں خیر خواہ ہو، اور علماء نے اس کی تشریح میں لکھا کہ یا تو اس میں اس کے والدین شامل ہیں یا بے غرض ساتھی۔ والدین تو یہ کہ چونکہ وہ اولاد پہ دل دکھتا ہے ان کا، وہ تو کچھ غلط نہیں سوچیں گے، بے غرض ساتھی جو خیر خواہ ہے آپ کا اور آپ اسے آزما چکے ہیں، اس کے ساتھ بھی حکمت کے ساتھ بات کر لیں، ایک مشورے کی حد تک بات کر لیں۔ تو ایک تو انسان اپنی زندگی کے معاملات ہر ایک کے سامنے بے دھڑک نہ کھولے۔ ہاں آپ نے مشورہ کرنا ہے، کوئی کام شروع کرنا ہے، گاڑی خریدنی ہے، گھر خریدنے کا ارادہ ہے، ایک مشورے کی حد تک آپ کسی کے بزرگ کے پاس آ گئے، کسی دوست کے پاس آ گئے، کسی ساتھی کے پاس آ گئے مشورہ کہ بھائی آپ کی کیا رائے بنے گی اگر میں یہ کام سوچ رہا ہوں، یہ نہ کہیں کہ میں کرنے لگا ہوں، کر رہا ہوں۔ ایک بات اسی طریقے سے دوسرا ناپسند کیا گیا، منع کیا گیا کہ انسان اپنے مال کا اظہار کرے۔ مال کا اظہار ہر ایک کے سامنے انسان نہ کرے۔ یہ جو آج ایک ہے نا کہ بس یہاں ہاتھ ڈالا اور سب کے سامنے یہ گن، یہ کیا ہو رہا ہے؟ تو اب میں روڈ پہ کھڑا ہوں پیسے گن رہا ہوں، مارکیٹ میں کھڑا ہوں پیسے گن رہا ہوں، دکان میں کھڑا ہوں پیسے گن رہا ہوں، پھر خدا نخواستہ کوئی حادثہ ہوا، ہم کہتے ہیں کسی کو پتہ ہی نہیں تھا، پتہ نہیں ہے کیسے ہو گیا، کسی کو پتہ ہی نہیں تھا۔ بھائی یہ فتنوں کا دور ہے، انسان کمزور ہو چکا ہے، مال کی حرص بڑھ چکی ہے، وہ جملے اور وہ باتیں کہ فلاں میرا سالوں کا ساتھی ہے، وہ چیزیں جا چکی ہے دوست۔ اس لیے اپنے مال کا اور مالی معاملات کا اظہار ہر ایک کے سامنے بندہ نہ کرے، اس میں بہت احتیاط کرے۔ بلکہ میں اس سے آگے بڑھ کے ایک بات عرض کروں، ہمارے فقہا نے لکھا ہے یہ آداب ہے دوستوں کہ آپ کہیں گئے اور آپ کی نظر پڑی کہ جس سے آپ ملاقات کے لیے جا رہے ہیں وہ اپنا کوئی مالی حساب کر رہا ہے، وہیں پر رک جائیں، اپنا رخ موڑ لیں، رخ موڑ لیں، یہ نہیں کہ جا کے جی کھڑے ہو گئے، جی وہ بھی گن رہا ہے میں دیکھ رہا ہوں اس کو، یہ آداب کے خلاف ہے۔ اگر ہمیں محسوس ہو جائے کہ حساب کتاب کی باتیں یا معاملات ہو رہے ہیں، رخ موڑ دیں، تھوڑا سا انتظار کر لیں، ان کو فارغ ہونے دیں، وہ فارغ ہو جائے پھر اس کے بعد آپ جائیں، بات سمجھ گئے۔ اسی طریقے سے تیسری اہم بات یہ بتائی گئی کہ انسان اپنے آنے جانے کی کیفیات کو حتی الامکان ہر ایک کے سامنے ظاہر نہ کرے، آنے جانے کے معاملات۔ اب مثال کے طور پہ آپ صبح آفس جاتے ہیں کتنے بجے؟ 11:30 بجے۔ جی میں ٹھیک 11:30 بجے میں نکل جاتا ہوں، میں ٹھیک 11 بجے میں نکل جاتا ہوں، یا مارکیٹ جاتے ہیں، یا مسجد جاتے ہیں، یا مدرسے آتے ہیں، یا اسکول جاتے ہیں، یا بچوں کو لے جاتے ہیں، یا سسرال جاتے ہیں، کوئی بھی کام آپ کا، اپنا رخ اگر آپ نے متعین کیا، اور سے سنیں بڑی عجیب بات کرنے لگا ہوں، اپنا رخ وقت سے پہلے متعین کریں گے سنت کے خلاف ہو رہا ہے۔ اس لیے کہ صحابہ فرماتے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ سے باہر نکلنے کا یا کسی قوم پہ حملہ کرنے کا یا غزوے کا یا جہاد کا ارادہ فرماتے
تو آپ اپنا رخ اور اشارہ ایسے فرماتے ہمیں یقین ہوتا یہی جانا ہے، لیکن جب آپ علیہ السلام نکلتے تو ایک دم یہاں چل پڑے۔ یہ کیا ہے؟ یہ حکمت عملی ہے دوستو، یہ تدبیر ہے، یہ تدبیر ہے۔ انسان تدبیر اختیار کرے گا، زندگی کی روٹین کو ہر ایک کو بتا کے چلیں گے نقصان ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ علیہ السلام جب ہجرت کے سفر پہ نکلے، آپ حضرات نے دیکھا سیرت کی مجالس میں اور ابھی جو مقامات مقدسہ میں، جو آپ کے ہجرت کا راستہ ہے، جو مکہ سے لے کر مدینہ آتا ہے، آپ اگر دیکھیں گے نا، آپ بالکل جس کو ہم کہتے ہیں نا زگ زیگ، بالکل ایسے آپ اصل راستے سے ہٹتے ہیں پھر جڑتے ہیں، پھر ہٹتے ہیں پھر جڑتے ہیں پھر ہٹتے ہیں۔ وہ مختصر سفر بہت لمبا ہوا، لیکن آپ نے قیامت تک کی امت کو تلقین اور ترغیب دی کہ احتیاط اختیار کرو ہر چیز کے اندر۔ بات سمجھ میں آ گئی دوست؟ چوتھی اہم اور آخری بات کہ ہمیں ان مسنون وظائف کا، تسبیحات کا، اورات کا اہتمام کرنا چاہیے جو ہمیں دیے گئے۔ اس لیے بھی جب گھر سے نکلیں مسنون دعا پڑھیں۔ گھر سے نکلنے کی مسنون دعا کیا ہے؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ پڑھ لیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کر لیں، ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ لیں۔ اور اگر کسی سفر پہ جا رہے ہیں دوست، سفر پہ، سفر لمبا ہے، مثال کے طور پہ حج کا سفر ہے، اللہ سب کو نصیب فرمائے، عمرے کا سفر ہے، جماعت کا سفر ہے، کاروباری سفر ہے، ہے کچھ دنوں کا سفر جس میں وقت لگے گا، علماء نے لکھا ہے کہ جانے والا آیت الکرسی پڑھ کے گھر والوں پہ دم کرے، بات سمجھ رہے ہیں؟ اور گھر والے جیسے اہلیہ ہیں، والدہ ہے، بھائی ہے، بہنیں ہیں، سمجھدار بچے ہیں، ان سے کہیں کہ وہ ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ کر آپ پہ دم کر دیں، بات سمجھ گئے؟ آپ پڑھ کے ان پہ دم کر دیں، وہ پڑھ کے آپ پہ دم کر دیں۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس عمل میں اللہ نے یہ طاقت اور برکت رکھی ہے کہ ملاقات عافیت کے ساتھ ضرور ہوگی، ایک مجرم عمل ہے اور وظیفہ ہے۔ تو گھر سے نکل کر گھر سے نکلنے کی مسنون دعا پڑھیں، آیت الکرسی پڑھ لیں، پھر جب سواری میں بیٹھ جائیں، سواری میں بیٹھنے کے بعد کی دعا کیا ہے؟ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وانا الى ربنا لمنقلبون، یہ پڑھ لیں۔ دعائیں انس زبانی یاد کریں، نہیں تو اپنے پاس رکھیں، اس کو لازمی پڑھیں، دن میں ایک مرتبہ پڑھیں لیکن ضرور پڑھیں۔ یہ ایسی دعا ہے کہ بعض علماء نے لکھا ہے کہ انسان چاہے فتنے اور فساد کے بیچ سے گزر جائے گا، اللہ پاک دشمنوں کی آنکھوں پہ پردے ڈال دے اس کا اہتمام۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم رات کو گھر آئیں، چونکہ رات کا وقت ایسا ہے کہ اب آپ نے دروازے بند کرنے، ساری چیزیں سمیٹنی ہے، آرام، اب اگلے دن صبح اٹھ رہے ہیں، تو کیا کریں؟ ہر دروازہ، ہر کنڈی، ہر چولہا جس کو آپ بند کریں، اس پر کیا پڑھ لیں؟ بسم اللہ پڑھ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کنڈا بند کریں، مین کنڈا بند کریں، بسم اللہ، اب یہ چیز اللہ کی حفاظت میں آ گئی۔ اندر کا کنڈا لگائیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مستورات چولہا بند کر رہی ہیں، ان کو سکھائیں کہ صرف بند نہیں کریں، بولے اس پہ بسم اللہ پڑھ کے بند کریں۔ حدیث پاک میں فرمایا نا کہ تم رات کو جب دیا بجھاؤ، آج کل کی اصطلاح میں گیس لائن بند کرو، فرمایا تو اس کو تسلی کر لو، ورنہ یہ فویسقہ آ کر کے تمہارے گھر کو آگ لگا دے۔ فویسقہ سے اشارہ کس کی طرف ہے؟ وہ حشرات الارض ہے، چوہا ہے، یہ دوسری چیزیں ہیں، جلتی ہوئی چیز میں منہ مار کے کہیں لگا دیں گے سب ختم، نقصان ہو جائے گا۔ تو یہ حفاظت کے بہت مضبوط ذرائع ہیں دوست۔ ہر چیز پہ بسم اللہ پڑھیں، دکان کو تالا لگائیں، بسم اللہ پڑھ لیں، گاڑی جب رات کو بند کرنے لگے اس پہ بسم اللہ پڑھ لیں، گھر کے دروازوں پہ بسم اللہ پڑھ لیں، یہ سب چیزیں اللہ کی حفاظت میں آ جائیں گی، زندگی سکون کے ساتھ جائیں۔
بات سمجھ میں آ گئی دوست؟ اہتمام کریں گے انشاءاللہ. اللہ کریم مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. کچھ دیر کے لیے انشاءاللہ خدمات پڑھیں گے، اس کے بعد انشاءاللہ مراقبہ اور دعا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن له شریک فی الملک ولم یکن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. تمام ساتھی ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد. ایک مرتبہ سورہ علم نشرح پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد. ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا قاضی الحاجات. اللہم یا قاضی الحاجات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا کافی المہمات. اللہم یا کافی المہمات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا دافع البلیات. اللہم یا دافع البلیات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا شافی الامراض. اللہم یا شافی الامراض. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا رفیع الدرجات. اللہم یا رفیع الدرجات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا مجیب الدعوات. اللہم یا مجیب الدعوات. سات مرتبہ پڑھیں. اللہم یا ارحم الراحمین. اللہم یا ارحم الراحمین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد. تین مرتبہ پڑھیں. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی. تین مرتبہ پڑھیں. یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی. یا خفی اللطف ادرکنی بلطفک الخفی. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی محمد. تین مرتبہ پڑھیں. لا حول ولا قوة الا باللہ. لا حول ولا قوة الا باللہ. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد. تین مرتبہ پڑھیں. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو فضل علی المؤمنین. ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد. تین مرتبہ پڑھیں. یا لطیفا بخلقہ. یا علیما بخلقہ. یا خبیرا بخلقہ. الطف بنا یا لطیف یا علیم یا خبیر.
يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللهم صل تین مرتبہ پڑھیں انا للہ و انا الیہ راجعون انا للہ و انا الیہ راجعون. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللهم صل تین مرتبہ پڑھیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك علی محمد وعلى آل محمد كما باركت علی ابراہیم وعلى مجید. یہ جتنے ختمات مبارکہ پڑھے گئے ان کا ایصال ثواب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کے قبر مبارک میں اور آپ کے واسطے اور وسیلے سے پوری امت مسلمہ کو بالخصوص خلفائے راشدین تمام صحابہ اکرام اہل بیت عظام تابعین تبع تابعین اس امت کے مفسرین محدثین مجتہدین فقہا ائمہ اربعہ سلاسل اربعہ سلسلہ نقشبندیہ قادریہ چشتیہ سہروردیہ کے اپنے تمام مشائخ اور بزرگوں کو اپنے والدین تمام اساتذہ اکرام دوست احباب رشتہ دار اعزاء اقارب جن جن کے ہم پر حقوق اور احسانات ہیں بالخصوص اپنے والدین بالخصوص اپنے مشفق اور مربی حضرت اقدس مفتی صاحب نور اللہ مرقدہ اور اپنے مامو جان رحمت اللہ تعالی علیہ اللہ پاک ان تمام کو اپنی شان کے مطابق پورا پورا اجر نصیب فرمائے. کچھ دیر کے لیے ذکر قلبی یعنی مراقبہ کریں گے. تمام ساتھی اپنے دلوں کی طرف متوجہ ہو جائیں, سروں کو جھکا لیں, آنکھیں بند کر دیں, دل میں تصور کریں کہ اللہ کی بارگاہ سے انوارات فیوزات تجلیات اتر رہے ہیں اور میرے دل کے اندر سما رہے ہیں اور میرے دل کی ہر دھڑکن کہہ رہی ہے اللہ اللہ اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد وعلیہ وصحبہ اجمعین. یا اللہ یا ارحم الراحمین ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہرا باطنا ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. پوری زندگی اتباع شریعت و سنت میں گزارنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرما دے. یا اللہ ظاہر اور باطن کے فتنوں سے ہم سب کی حفاظت فرما دے. یا اللہ جتنے ساتھی محبت کے ساتھ آئے ہیں آخر تک بیٹھے ذکر میں شرکت کی جس درجے میں یا اللہ ہمارا حصہ ہے, یا اللہ اپنی شان کے مطابق دنیا آخرت کی برکتیں وسعتیں سعادتیں راحتیں نعمتیں اپنے فضل و کرم سے اپنی شان کے مطابق نصیب فرما دے.
اللہ ساری زندگی اپنے زبان کو اپنے دل کو آپ کے پاکیزہ ذکر سے معطر رکھنے کی توفیق ہم سب کو نصیب فرما دے، علم نافع کی دولت سے ہم سب کو یا اللہ مالا مال فرما دے، ہماری اس مسجد اور یہاں کے تمام سلسلوں کو یا اللہ برکتوں کے ساتھ اخلاص کے ساتھ تا قیامت جاری و ساری فرما دے، ہمارے حضرت مفتی صاحب نور اللہ برکاتہ بڑے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور اس مسجد کے جتنے بزرگ احباب نمازی جا چکے ہیں، کل امت مسلمہ کے مرحومین، یا اللہ سب کی کامل اور مکمل مغفرت فرما دے، سب کے درجات بلند فرما دے، ہمارے ساتھ اپنے فضل احسان کا فضل و کرم کا معاملہ فرما دے، بلا حساب و کتاب جنت الفردوس نصیب فرما دے، ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.